वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल जारी आहे। असां सां टेलीफोन लाइन ते मौजूद आहिनि सैयदा सदफ़ अकबर साहिबा, हेल्थ केयर के हवाले से तमाम घणो कम करे चुकियूं आहिनि। अस्सलाम वालेकुम मैडम, बहुत शुक्रिया आपका टाइम देने के लिए। वालेकुम सलाम और बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए आपको। अच्छा मैडम, आज मैं बात कर रही हूँ हमारा जो सेहत का जो शोबा है, ख़ास तौर पे आपने ज़ाहिर है आप इसी फील्ड से रिलेटेड हैं, तो जो दूसरे मुल्क हैं जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स की मैं बात करूं तो वहाँ पर सेहत का शोबा जो है उसको ख़ास एक प्रायोरिटी समझा जाता है, लेकिन हमारे पास बदकिस्मती से ऐसा कोई निज़ाम नहीं है हेल्थ केयर के हवाले से। आप क्या कहना चाहेंगी इस बारे में? बिल्कुल, देखें ये तो एक हकीकत है हमारे यहाँ के पाकिस्तान में जो है किसी सेहत की सहूलियात के हवाले से बहुत सारी चीज़ों का जो है फुकदान है, स्पेशली जब हम अपने जो है देही इलाकों की या फिर हम जब रूरल एरियाज की बात करते हैं तो वहाँ तो एक तो बहुत ज़्यादा एक तो जो है सहूलियात की जो है की अदम दस्तियाबी है, इसके अलावा दवाओं के हवाले से, वैक्सीनेशन के हवाले से, और जो वहाँ पर एक जो बुनियादी आगाही का जो प्रोग्राम होता है उसमें भी बहुत ज़्यादा जो है हमारे पास एक लाइलमी सी कैफियत है। इसमें मैं एक चीज़ इसमें मैं मज़ीद बताती जाऊँगी, जैसे हमारे यहाँ जो है ना, जो हमारे पास पाकिस्तान में जो कह लें या हर जगह कह लें, हर जगह सेहत के शोबों को जो है 3 हिस्सों में जो है डिवाइड किया जाता है, जिसमें से आपके पास एक जो है प्राइमरी हेल्थ केयर का जो है सिस्टम होता है, फिर एक सेकेंडरी हेल्थ केयर का जो है सिस्टम होता है, फिर एक टर्शरी हेल्थ केयर सिस्टम की जब हम बात करते हैं, फिर हम देख रहे होते हैं कि जो है उसमें जो हमारे पास बुनियादी हेल्थ यूनिट्स होते हैं या फिर ऐसे हमारे पास जो है वहाँ पर हम सेंटर्स बनाते हैं जहाँ पर माँ और बच्चे के हवाले से जो है एक बुनियादी सहूलियात फराहम की जाती है। तो इन सब चीज़ों पर हमें जो है बहुत ज़्यादा जो है जब हम बेसिक अपने उस पर जब हम बात करते हैं तो वहाँ पर बहुत सारी चीज़ों की जो है अदम दस्तियाबी मौजूद है। और अभी हालिया हम सब लोग इस पर जो है आजकल बहुत ज़्यादा बात कर रहे हैं SDGs यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के हवाले से। पाकिस्तान ने भी अपनी सेहत के हवाले से ये जो है अभी हमने हालिया दिनों में ये UN का ये जो प्रोग्राम है SDGs का, इस पर हमने साइन किया है जिसके मुताबिक जो गोल नंबर 3 है, जिसकी हम बात करते हैं अच्छी सेहत और बहबूद यानी कि वेल बीइंग एंड हेल्थ फॉर ऑल, कि सबको हमें जो है यकसा बुनियादों पर जो बुनियादी तालीम है या जो बुनियादी सेहत है वो हमें जो है फराहम करना है, जिसमें जो हमारे पास मुख्तलिफ इक़साम की बीमारियां होती हैं जैसे कम्युनिकेबल एंड नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं, इसके अलावा या ऐसी बीमारियां हैं जो किसी वबा के ज़रिए या मुख्तलिफ तरीक़ों से जो है लोगों में स्प्रेड हो रही होती हैं और फिर लोगों तक जो है बिल्कुल महफूज और मौसर अद्वियात की फराहमी। तो 2030 तक हमने इस चीज़ पर जो एग्रीमेंट भी किया हुआ है कि हमें इसको वहाँ पर मुमकिन हद तक इसको हमें इम्प्लीमेंटेशन तक लेकर आना है। लेकिन यहाँ पर अभी जहाँ तक हम इसको जो है देख रहे होते हैं तो ये भी गैर हकीकी एक टारगेट जो है नज़र आ रहा होता है कि लेकिन इसको हमें हकीकी बनाने के लिए वाक़ईतन बहुत ज़्यादा एक ऐसे मौसर लाहे अमल की ज़रूरत है जिस पर हम जो है अमल करके सब लोग जो भी इस हेल्थ केयर सेक्टर से या जो हमारे पास डिफरेंट हेल्थ से रिलेटेड लोग हैं उनको मिलकर बैठकर इस पर जो है वर्किंग करने की ज़रूरत है। अच्छा सैयदा सदफ़ साहिबा, मुझे एक बात ये भी बताइएगा कि हमारे पास ख़ास तौर पे जब हम बात करते हैं हमारे सूबों की, हर सूबे को 18वीं तरमीम के बाद ख़ास तौर पे हर सूबा खुद मुख्तियार हो चुका है अपने मतलब सूबे तालीम या सेहत के हवाले से वफाक से लेकर उनको सूबों के हवाले कर दिया गया है। तो आप क्या समझती कि इस तरह से ये सिस्टम सही चल पाएगा या फिर हमें सेहत के हवाले से ख़ास तौर पे एक यूनिफाइड पॉलिसी बनानी चाहेगी जिस पे सब मिलकर बैठ कर बात करें और सब मिलकर इस चीज़ का हल निकालें? तो ये ज़्यादा बेहतर है या जो सूबों के पास अपने जो मतलब रिसोर्सेज और नीड्स जो है उस तरह से ज़्यादा बेहतर तरीके से चल सकेगा? देखिए, इसमें तो हम सबसे पहले तो हमें ये चीज़ देखनी चाहिए कि अगर हम डिविजनल बेसिस पर बात कर रहे हैं तो डिविजनल बेसिस पर जो है हमारे पास हमने उनको ऐसे कौन से इख्तियारात दिए हुए या हमने उनको ऐसी कौन सी जो है चीज़ों की जो है फरहमी की हुई है कि उनके पास जो है रिसोर्सेज कितने हैं।
ٹھیک ہے نا. تو سب سے پہلے تو ہمیں اس چیز کو جو ہے دیکھنا چاہیے کہ جیسے ہمارے پاس دیکھیں صحت کے شعبے میں اگر میں بات کروں تو بہت کم ہم جو ہے اپنا صحت اور تعلیم ہمارے یہاں دو ایک ایسی چیز ہے جس میں جو ہے آپ کے پاس بجٹ بہت کم نومینیٹ کیا جاتا ہے, بہت کم ایک بجٹ وہاں پر جو ہے فکس کیا جاتا ہے جس کے تحت جو ہے لوگ اپنی جو ہے چیزوں کو امپلیمنٹ کر رہے ہوتے ہیں اور پھر وہاں پر تمام چیزوں کو جو ہے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو اس میں جو ایک تو چیز یہ ہوتی ہے کہ فنڈس کی جو ہے دوبارہ سے ایک جو بھی فنڈ ہم نے وہاں پہ دیا ہے اس کو دیکھا جائے کہ وہ ویل انف ہے کہ نہیں ہے. اور پھر اس میں جو ہے نا ہمارے پاس جیسے میں نے ابھی آپ کو جو ہے ڈویژنس بتائیں, اس میں یہ کہ بنیادی سطح پر بھی جو ہے ہمیں جو اس میں جو ہے اضافہ کرنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم دیکھیں کہ کتنے بیسس پر ہم نے جو ہے وہاں پر جو ہے چیزیں دی ہوئی ہیں. اسپیشلی جیسے ہمارے پاس بیسک ہیلتھ کیئر ہیں یا پھر جو ماں اور بچے کے جو صحت کے جو مراکز ہوتے ہیں. اور پھر اس میں جو ہے نا آپ دیکھیں ہم جو ہے اس کو جو ہے ڈیوائڈ کر رہے ہیں, اگر ہم اس کو جو ہے پروونشل وائز بھی لے کر جا رہے ہیں تو وہاں جیسے جن پروونسز میں جیسے دیکھیں پولیو ہم کو جو ہے ہم لے لیں کہ جو ہے پولیو ہمارے پاس ملک بھر میں جو ہے موجود نہیں ہے, لیکن جن علاقوں میں جو ہے پولیو کے ابھی تک کیسز ہمارے سامنے آ رہے ہیں تو وہاں پر ان اہم مسائل کی پہلے جو ہے کو جو ہے آئیڈینٹیفائی کیا جائے کہ اس والے ایریا میں یہاں پر یہ والے پرابلمس موجود ہیں اور پھر اس کے مطابق جو کنٹرولبل یا جو مینیجیبل وہاں پر چیزیں ہیں اس کو پھر جو امپلیمنٹ کروایا جائے اور پھر پرائرٹائز بیسس پر اس چیز کو وہاں پر جو ہے پھر ختم کیا جائے. اور پھر دیکھیں ہر علاقے کی یا ہر پروونس کی جب ہم کر رہے ہیں تو اس میں سب میں جو ہے ایک آبادی کی شرح بھی ہر جگہ جو ہے مختلف ہے. تو ہر جگہ بھی جو ہے آبادی کے لحاظ سے بھی ہمیں ان کو جو ہے صحت کے وسائل دینے کہ اگر ایک جگہ بہت زیادہ ہے تو اس جگہ کو پھر ہمیں اسی لحاظ سے جو ہے تمام میڈیکل کے حوالے اس کے میڈیسنس کے حوالے سے ویکسینیشن کے حوالے سے اویئرنیس کے حوالے سے بنیادی سے جو ہے صحت کے حوالے سے اس پورے علاقوں کو جو ہے کور کیا جائے. تو پھر وہاں پر جو ایک مؤثر ترسیل کر کے جو ہے ٹرانسپورٹیشن کر کے اگر وہاں پر کسی بھی علاقے میں اگر بہت زیادہ لوگ موجود ہیں تو وہاں پر ظاہر سی بات ہے وہاں پر لوگ جو ہے بیمار بھی زیادہ ہوتے ہوں گے یا پھر وہاں پر صحت کے مسائل بھی جو ہے دوسرے علاقوں کی بنسبت زیادہ ہوتے ہوں گے. تو وہاں پر ان کے پاس بیسک صحت کی کوئی ایسی فیسلٹی موجود ہے اور پھر وہ ان کی جو ہے ایکسیسیبلٹی میں ہے کہ نہیں ہے کہ وہ ان کے پاس وہاں تک جانے کی ایکسس کی کیا نوعیت ہے, ٹرانسپورٹیشن کی وہاں پر کس حد تک جو ہے سہولیات موجود ہے. تو یہ تمام اس کو جو ہے چیزوں کو بھی جو ہے دیکھنا یا سیٹر کرنا بہت زیادہ. اچھا صدف صاحبہ ایک بات یہ بھی ہے کہ پاکستان میں جو ہیلتھ کیئر کی جو بنیادی خرابیاں ہیں ایک تو مجھے پلیز یہ بھی بتائیے گا کہ وہ کون سی ہیں اور ان خرابیوں کو ہم کس طرح سے ایڈریس کر سکتے ہیں اور پھر ان پہ کام کس طرح سے کیا جا سکتا ہے, ان کو بہتر کس طرح سے بنایا جا سکتا ہے. دیکھیں اس میں جو ہے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس پر ہمیں بیٹھ کر سوچنے کی اور ایک بیسک جو لاہ عمل ہوتا ہے اس کو بنانے کی جو کوشش ہوتی ہے. اس میں ایک تو بہت ساری چیزیں میں سے ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ بہت سارے ایسے ہمارے پاس ادویات ہیں یا ایسے ہمارے پاس جو ہے میڈیکل کے انسٹرومنٹس کہہ لیں یا پھر آلات کہہ لیں جس میں ہم جو ہے خود کفیل نہیں ہیں, جو ہم ابھی تک جو ہے باہر سے منگوا رہے ہوتے ہیں استعمال کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس میں جو ہے خود کفیل بنے, ہم اپنی جو ہے میڈیکل کے جو انسٹرومنٹس ہیں جو سرجیکل آلات ہیں اس کو ہم جو ہے اپنے بہاف پر ہی جو ہے ہم جو ہے پریپیئر کریں. اسپیشلی خاص طور پر جو ہسپتالوں میں جو بیسک میڈیکل سینٹر میں عام طور پر استعمال ہونے والی چیزیں ہوتی ہیں. ادویات کے لیے خام مال بھی جو ہے ہم لوگ جو ہے باہر کے ممالک سے جو ہے کام کر رہے ہوتے ہیں. اور پھر اسی طریقے سے جیسے کہ میں نے کہا کہ ایک تو جو ہے ٹرانسپورٹیشن کی بھی کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اگر جہاں پر بیسک ہمیں صحت کی جو ہے چیزیں پہنچانی ہے تو وہاں تک جو ہے ٹرانسپورٹیشن کی کیا ہمارے پاس جو ہے فیسلٹی موجود ہے کہ ہر شخص کو جو ہے بیسک ہیلتھ کیئر کی فیسلٹیز تو ہر شخص کے پاس پہنچنی چاہیے. تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. اور پھر اس کے بعد یہ کہ ہم اس میں یہ چیز بھی دیکھیں کہ ہم نے جو ہے اپنے پاس صحت کے حوالے سے کتنا ایک بجٹ جو ہے ہم نے جو ہے ایلوکیٹ کیا ہوا ہے کہ وہاں اور جو ہمارے پاس جس فیلڈ کے مطابق بجٹ ہے, جیسے ہم ہیلتھ کے بارے میں بات کریں تو جو ہیلتھ کے بارے میں ہیلتھ کے جو ہم نے بجٹ مختص کیا ہوا ہے وہ اسی فیلڈ میں ہی اس کو ہمیں اسپینڈ کرنا چاہیے.
اور تو یہی اس میں جو ہے یہی والی تمام چیزیں ہیں کہ جو ہے جو اگر ہم اس کو صحیح طریقے سے امپلیمنٹیشن کر لیں کہ دیکھیں بیسک صحت تو ہر شخص کا حق ہے کہ اس کو جو ہے بنیادی صحت دینا، اچھی تعلیم دینا، یہ سب تو ہمیں جو ہے پرووائڈ کرنی چاہیے. لیکن اس کے لیے دوبارہ میں جو ہے یہی بات کہوں گی کہ ایک بہتر لائے عمل کی جو ہے ضرورت ہے تاکہ ہر شخص کے پاس جو ہے ایک بنیادی صحت کی پہنچ ہو اور وہ اس سے جو ہے استفادہ حاصل کر سکے. بہت شکریہ آپ کا سیدہ صدف اکبر صاحبہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور بہت ہی فائدہ مند بات چیت رہی. ناظرین پروگرام میں وقت ہوا بریک جو بریک وٹھنداسی ان کا پوئے ودھیک ॻाल्हि ॿोल खे अॻिते वधाईंदासीं. असां सां गॾु रहिजो.